فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودا أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. آمين يا رب العالمين. سورہ زمر ہمارے زیر مطالعہ ہے.
आज की इस नशिस्त में मैंने पूरा छठा रुकू आपके सामने तिलावत किया है और इस रुकू का आगाज हुआ उस आयत से जो पिछली मरतबा हमारे दर्स के बिल्कुल आखिरी हिस्से में आई थी। قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَحْمَةِ اللَّهِ۔ اے نبی کہہ دیجئے، اے میرے وہ بندو جو اپنی جانوں پر ظلم ڈھاتے رہے ہو، جنہوں نے بڑی زیادتی کی ہے اپنے ساتھ، لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو۔ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، یقیناً اللہ تعالیٰ تمام گناہوں کو معاف فرمانے والا ہے، انہ هو الغفور الرحیم، اور یقیناً وہ الغفور ہے، بہت ہی معاف فرمانے والا، مغفرت فرمانے والا، الرحیم، کمال مہربان۔ آپ کو یاد ہوگا کہ مسند احمد کی ایک روایت کا میں نے پچھلی مرتبہ حوالہ دیا تھا، اگرچہ بہت سی روایات اس آیت کی فضیلت میں موجود ہیں، لیکن یہ کہ واقعہ یہ ہے کہ یہ آیہ مبارکہ جو ہے جس درجے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے باعث مسرت اور باعث خوشی ہوئی تھی، کہ مسند احمد میں ابن کثیر اپنی تفسیر میں لے کر آئے ہیں، یہ روایت موجود ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر مجھے دنیا کی تمام نعمتیں اور خزانے بھی دے دیے جاتے اور اس کے مقابلے میں یہ ایک آیت پیش کی جاتی تو میں اس آیت کو قبول کر لیتا، اور ایک دوسری روایت میں کہ مجھے دنیا کے تمام خزانے اور نعمتیں مل جانے پر جو خوشی ہوتی اس سے زیادہ خوشی مجھے اس آیت مبارکہ کے نازل ہونے پر ہوئی، جس میں گویا کہ اللہ تعالیٰ ان بندوں کے لیے جو کہیں مایوس ہو چکے ہیں۔ اور اسی ضمن میں میں نے ایک اور روایت بھی آپ کو سنائی تھی، بخاری میں موجود ہے کتاب التفسیر کے اندر، جس میں یہ واقعہ بیان کیا گیا کہ مکہ کے گرد و نواح میں رہنے والے کچھ قبائل تھے جن کے چند لوگ حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے تھے، اور آ کر انہوں نے عرض کیا تھا کہ ہم نے سنا ہے کہ آپ جس دین کے دعوے دار ہیں یا جو بات آپ کر رہے ہیں، تو اس میں یہ بات بھی موجود ہے کہ پچھلی زندگی کے گناہ خواہ کتنے ہی کیوں نہ ہوں اللہ معاف کر دے گا۔ اس پر انہوں نے تفصیل بیان کی اپنے بارے میں کہ ہم میں سے تمام لوگ جو اس وقت حضور کے پاس آئے تھے، کئی کئی قتل کیے ہم نے، بڑی کثرت کے ساتھ ہم نے زنا کیا، اور وہ تمام گناہ یا وہ عیب کے جو آپ سمجھ سکتے ہیں ہمارے اندر موجود ہیں، ظلم بھی کرتے رہے، حق تلفی بھی کرتے رہے، ناانصافی بھی کرتے رہے، تو کیا آپ کا دین جو ہے اس جانب رہنمائی کرتا ہے کہ ہمارے ان تمام گناہوں کو جو ہم نے کیا ہے، قتل انسانی اس سے بڑا گناہ تو کوئی نہیں، اور زنا بکثرت زنا کرنے والے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تھوڑا سا توقف فرمایا اور پھر اس بات میں جواب دیا، اور ایک روایت میں تو اس آیہ مبارکہ کی شان نزول میں یہ واقعہ موجود ہے کہ عین اسی وقت یہ آیت نازل ہوئی ہے، قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم، اے نبی کہہ دیجئے ان لوگوں سے جو آپ کے سامنے آ کر اعتراف کر رہے ہیں، جنہوں نے اپنی جانوں پر بڑا ظلم ڈھایا، بڑی زیادتی کی ہے، لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو۔ اب گویا کہ یہ وہ اتنی بڑی بلیسنگ ہے، اتنی بڑی یہ خوشی کی بات ہے، اور وہ حضور کی جو حدیث میں نے آپ کو سنائی، دنیا و مافیا کی تمام نعمتیں بھی مل جاتی تو مجھے اتنی خوشی حاصل نہ ہوتی جتنی خوشی اس آیہ مبارکہ کے نزول پر حاصل ہوئی ہے۔ اسی طرح ایک اور روایت میں نے آپ کو سنائی تھی، صرف اس کا اعادہ کر کے انشاءاللہ ہم آگے بات آگے چلائیں گے، یہ مسند احمد میں موجود ہے اور حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، اور واقعاتی پس منظر یہ ہے کہ آپ کی زندگی کا چراغ جو ہے وہ گل ہونے کے قریب تھا، مرض موت میں آپ مبتلا تھے، تو آپ نے ایک دن چند لوگوں کو جو آپ کے قریب موجود تھے انہیں جمع کیا اور انہیں کہا کہ آج میں تمہیں ایک ایسی حدیث سنانے چلا ہوں جو آج تک میں نے کبھی بیان نہیں کی۔ اب ظاہر چشم تصور میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ تمام لوگ جو ہے بالکل حمتاً متوجہ ہو گئے ہوں گے، پوری طرح بات سننے کے لیے بیتاب ہوں گے کہ وہ کون سی حدیث ہے۔ تو اس پر حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ اگر انسان گناہ نہ کرتا تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں ایک ایسی مخلوق پیدا کرتا جو گناہ کرتے اور گناہ کرتے اور گناہ کرتے، اور اس میں اس حد تک یہ ہے کہ زمین و آسمان اس گناہ سے بھر جاتے،
اور پھر وہ مخلوق میرے سامنے توبہ کرتی ہے عاجزی اور زاری اور ندامت اور پشیمانی کے ساتھ متوجہ ہوتی تو میں ان تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہوں۔ اب یہ حدیث حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ گویا کہ اس وقت سنا رہے ہیں جبکہ جیسا کہ میں نے عرض کیا مرض موت میں تھے اور اس کے بعد پھر ان کا انتقال بھی ہو گیا۔ تو قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، اے نبی کہہ دیجئے اے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنی جانوں کے ساتھ بڑا ظلم کیا، زیادتی کی ہے، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، آس نہ توڑو، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ تو تمام گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ انہ هو الغفور الرحیم، یقیناً وہ غفور اور رحیم ہے۔ لیکن یہ توبہ پھر توبت النسو ہونی چاہیے، یہ ایک بڑی کڑی شرط ہے، وہ توبہ کے جس کا قرآن میں جگہ جگہ ذکر موجود ہے، الا من تاب و آمن و عمل عملا صالحا، اس توبہ کے بعد زندگی میں ایک تبدیلی نظر آنی چاہیے، جن چیزوں کو وہ حرام چیزوں کو اس نے اپنے لیے حلال اور جائز قرار دیا تھا ان سے مجتنب ہو۔ وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ وَأَسْلِمُوا لَهُ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ ثُمَّ لَا تُنْصَرُونَ، اور رجوع کرو، پلٹو اپنے رب کی طرف اور اس کی فرما برداری اختیار کرو۔ گویا کہ جہاں اللہ کی رحمت کی یہ جو ہے وہ امید ہے، مایوس نہ ہو اللہ کی رحمت سے، وہی شرط یہ ہے کہ اس میں لازمی تقاضا اس کا یہ ہوگا کہ اللہ کی طرف رجوع کرو، پلٹو۔ تابا یا توبو، انابا یا نوبو، یہ دونوں کے دونوں جو ہیں اسی معنی میں استعمال ہوتے ہیں، رجوع کرنا، پلٹنا، متوجہ ہونا اللہ کے حضور توبہ کے ساتھ، عاجزی و زاری کے ساتھ۔ وَأَسْلِمُوا لَهُ، اور اس کے سامنے سر تسلیم خم کر دو اس کے ہر حکم کے سامنے۔ اسلام جو ہے پوری زندگی سے تعبیر ہے، ادخلوا فی السلم کافہ، اسلام میں داخل ہونا ہے تو پورے کے پورے سموچے داخل ہونا، یہ نہیں ہو کہ زندگی کے ایک شعبے میں تو اللہ کا حکم مانا جا رہا ہو، اس کا حکم سر آنکھوں پر ہو، سر تسلیم خم کیا جا رہا ہو، اور زندگی کا ایک بہت بڑا دائرہ کار وہ ہو جہاں اللہ کے حکم سے کوئی سروکار ہی نہیں ہے، حدود اللہ کو، شریعت کے احکامات کو پاؤں تلے روندا جا رہا ہے، یہ اسلام نہیں ہے۔ اسلام تو افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، سورہ بقرہ کے اندر یہ آیت جو ہے بار بار اس کا حوالہ ہوتا ہے، کیا تم ہماری کتاب اور ایک شریعت کے ایک حصے کو مانتے ہو، مراد کیا ہے، اس پر عمل کرتے ہو، اور ہماری ہی دی ہوئی شریعت کے ایک حصے کو تم پاؤں تلے روندتے ہو، چھوڑ دیتے ہو، اس کا کفر کرتے ہو، تو سوائے اس کے کوئی بدلہ اور سزا نہیں ہے ایسے لوگوں کی، سوائے اس کے کہ الا خزی فی الحیات الدنیا، کے دنیا کی زندگی میں رسوائی، اور جسے آپ کہیں گے ذلت ان کا مقدر قرار دے دی جائے۔ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يُرَدُّونَ إِلَىٰ أَشَدِّ الْعَذَابِ، اور قیامت کے دن شدید ترین عذاب میں جھونکے جائے۔ تو وَأَسْلِمُوا لَهُ کے معنی کیا ہے؟ پوری زندگی میں اللہ کی اطاعت اختیار کرو، اللہ کی فرما برداری اختیار کرو۔ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابِ، اس سے پہلے کہ عذاب تم پر آ دھمکے، یہ دنیاوی عذاب بھی مراد ہو سکتی ہے اور آخرت میں عذاب جہنم تم اپنی آنکھوں سے دیکھ لو، ثم لا تنصرون، پھر تمہاری کہیں سے کوئی مدد نہیں ہوگی۔ اس سے پہلے وہ مضمون ہم پڑھ چکے ہیں کہ ان لوگوں کو بڑا تکیہ اور بڑا غرہ تھا کہ ہم فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں مانتے ہیں اور ان کے نام پر بڑے چڑھاوے چڑھاتے ہیں، ان کے سامنے جو ہے ان کی مورتیاں بنا کر انہیں سجدہ کرتے ہیں، تو یہ ہماری شفاعت کریں گے اللہ کے یہاں۔ وہ خاص طور پر کیا کہا گیا؟ قل للہ الشفاعت جمیعا، اے نبی کہہ دیجئے شفاعت وہ تو صرف اللہ کے اختیار میں ہے، کس کے لیے شفاعت کی جائے گی اور کس کو شفاعت کا اذن ملے گا، یہ دونوں شرائط اللہ کے ہاتھ میں ہیں۔ تو ثم لا تنصرون، پھر کہیں سے کوئی مدد نہیں ہوگی، کوئی شفیع نہیں ہوگا، کوئی سفارشی نہیں ہوگا۔ واتبعوا احسن ما انزل الیکم من ربکم، اب یہ دیکھیں یہاں تیسرا تقاضا ہے، اللہ کی رحمت قطعاً مایوس نہ ہو، شرط کیا ہے؟ انیبوا الی ربکم، نمبر دو، واسلموا له من قبل ان یاتیکم العذاب، اللہ کے حضور انابت، رجوع اور سر تسلیم خم کر دینا اللہ کے ہر حکم کے سامنے۔ واتبعوا احسن ما انزل الیکم، اور تیسری شرط کیا ہے؟ کہ وہ جو بہترین کلام اللہ تعالی نے نازل فرمایا ہے اس کا اتباع کرو۔ یہ مضمون بھی قرآن میں بہت سے مقامات پر آیا، سورہ تغابن کے جو ہمارے منتخب نصاب کا بڑا مرکزی بڑا جامع درس ہے، وہاں کیا فرمایا گیا؟ فآمنوا باللہ ورسولہ والنور الذی انزلنا، ایمان لاؤ اللہ پر اور اللہ کے رسول پر اور اس نور پر جو ہم نے نازل فرمایا۔
یہاں نور سے مراد تو قرآن حکیم ہے، وہ نور جو اللہ نے نازل فرمایا. اسی طرح جہاں ذکر ہوا اللہ تعالیٰ خلافت اور تمکن عطا فرمائے گا، اور اللہ کا پختہ وعدہ، وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منکم لَيَسْتَخْلِفَنَّكُمْ فِي الْأَرْضِ، وہ لازمًا تمہیں خلافت عطا فرمائے گا. وہیں آخر میں کیا فرمایا گیا، اسی بات کا ذکر کیا گیا، فَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ وَعَزَّرُوهُ وَنَصَرُوهُ، جو لوگ بھی ایمان لائیں گے ہمارے رسول پر اور پھر ان کی عزت اور توقیر کریں گے، ان کے مددگار بنیں گے، وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ، اور اتباع کریں گے اس نور کا جو ہم نے ان کے ساتھ نازل کیا. یہاں نور سے مراد قرآن حکیم ہے، اتباع کس کا؟ قرآن حکیم کا. وہی بات یہاں تیسرے درجے میں آ رہی ہے، تیسری شرط کیا ہے، وَاتَّبِعُوا أَحْسَنَ مَا أُنزِلَ إِلَيْكُمْ، اور اتباع کرو اس بہترین شے کا جو اللہ نے تمہارے لیے نازل فرما دی، قرآن حکیم. اور احسن الحدیث کی اصطلاح اسی صورت میں ہم نے پڑھی، آیت نمبر 23 میں، اللہ نزل احسن الحدیث کتاب متشابہ، اللہ نے نازل فرمایا ہے یہ بہترین کلام، احسن الحدیث، بہترین کلام. یہاں احسن ما انزل الیکم، جو شے تم پر نازل کی گئی اس میں جو بہترین ہے اس کی تمہیں پیروی کرنا تم پر لازم ہے. واتبعوا احسن ما انزل الیکم، معلوم ہوا یہ تین سیڑھیاں ہیں. پہلی سیڑھی انابت اللہ کی طرف، رجوع، متوجہ ہو جانا اللہ کی طرف. دوسرے پوری زندگی میں اللہ کے مطیع فرمان بن جانا، واسلموا. اور تیسرے نمبر پر واتبعوا احسن ما انزل الیکم، اور اتباع کرو جو شے تم پر نازل کی گئی تمہارے رب کی طرف سے، اس میں بہترین شے کا مراد قرآن حکیم ہے. احسن الکلام بھی ہے، ایک تفسیر بھی موجود ہے احسن البیان کے نام سے، اسی طرح احسن الحدیث یہ قرآن حکیم ہے. آگے فرمایا من قبل ان یاتیکم العذاب، اس سے پہلے کہ تم پر وہ عذاب آ جائے، بغتتن اچانک. دنیوی عذاب بھی جو مختلف اقوام پر آیا تو کوئی پیشگی انہیں وار نہیں کیا گیا تھا، رسول ہمیشہ کہتے رہے اللہ کو ایک مانو. ہر رسول کی بات جو قرآن نقل کرتا ہے وہ کہ یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اسی کی فرما برداری اور بندگی اختیار کرو. اب قوم جب ہر دھرمی میں اور ضد اور عناد میں ایک حد سے آگے بڑھ جاتی ہے، پھر اللہ کا عذاب آتا ہے، اور رسول بار بار یہ وعید سناتے رہے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی جب یہ مکی صورتیں آپ پر نازل ہوئی جس میں عذاب کا ذکر تھا، تو ان صورتوں کے نزول پر تو حضور پر اچانک بڑھاپے کے آثار نمودار ہو گئے تھے. سورہ یونس ہے، سورہ ہود ہے، جن میں ان اقوام کا ذکر ہے جنہیں اللہ تعالیٰ نے تباہ کر دیا، برباد کر دیا، اس لیے کہ انہوں نے رسول کی دعوت کو رد کیا تھا. اور ظاہر ہے کہ یہ اثرات تھے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت پر تھے، کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میری قوم کے لیے بھی وہ وقت جو ہے وہ بالکل ان کے سر پر آ کھڑا ہو کہ اس قوم کو بھی ہلاک کر دیا جائے، اس لیے کہ 10 برس ہو گئے، 12 برس ہو گئے دعوت کا کام کرتے ہوئے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یستعجلونک بالعذاب، اس موقع پر بھی جو ان لوگوں کی ہٹ دھرمی تھی وہ کیا تھی، کہ جس عذاب کی آپ ہمیں وعید سنا رہے ہیں، دھمکی سنا رہے ہیں، وہ عذاب لے آئیے، ہم اسے ویلکم کرنے کو تیار ہیں، بڑی جلدی مچا رہے ہیں اس عذاب کو قبول کرنے کے لیے. تو وہ عذاب بغتتن اچانک تم پر آ سکتا ہے، وانتم لا تشعرون، اور تمہیں اس کا شعور بھی نہیں ہوگا. ہر انسان کی قیامت اس کی موت کی شکل میں اس کے سر پر مسلط ہے، ایک تلوار لٹک رہی ہے، کسی لمحے بھی آ سکتی ہے. لہذا اس کا معاملہ جو ہے صرف ان قوموں کے ساتھ نتی نہ کیجیے گا جن پر اللہ کا عذاب آیا اور اچانک آدم کا، بلکہ ہماری موت بھی ہے جو اصل میں ہماری قیامت ہے. مَن مات فقط قامت قیامته، اور ہمیں اس کا شعور بھی نہیں ہوگا، اور اچانک اللہ تعالیٰ اس موت کو ہم پر مسلط کر دے گا. اب یہاں تین آیات ہیں جس میں بڑی ایک حسرت کی بات کہی گئی ان لوگوں کی طرف سے جو اب جہنمی ہیں، جن کا اب اخروی انجام جو ہے جہنم کی دہکتی ہوئی آگ ہے. ان تقول نفس یا حسرت علی ما فرطت فی جنب اللہ، مبادہ یہ کہ کوئی جان اس وقت یہ پکارے ہائے ہماری شامت، یا حسرتا، قرآن حکیمی انداز اختیار کرتا، یا ویلتا، یا حسرتا، یہ ہماری شامت اعمال ہے کہ ہمیں یہ دن دیکھنا جو ہے ہمارے نصیب میں تھا کہ جہنم دیکھ رہی ہے. تو ان تقول نفس یا حسرتا، ہائے افسوس، ہائے ہماری شامت، علی ما فرطت فی جنب اللہ، وہ زیادتیاں جو میں نے اللہ کی جناب میں کی، اللہ کے حقوق میں جو میں ظلم کرتا رہا،
حق تلفی کرتا رہا. سب سے بڑا ظلم تو شرک ہے. اللہ کے سوا کسی اور کو حاجت روا اور مشکل کشا سمجھنا, کسی اور سے استمداد یعنی کہ مدد حاصل کرنا, کسی اور کو اس کا ذریعہ سمجھنا, کسی استان پر حاضر ہو کر کسی قبر کے پاس جا کر اسے سجدہ کرنا یا اس کی دعائی دینا, بدترین شرک. تو یہ جو زیادتی میں نے اللہ کی جناب میں کی ہے, جو ظلم میں کرتا رہا, جو حق تلفی کرتا رہا, توحید کو ٹھکرا کر میں نے شرک کی زندگی اختیار کی, شرک ہی پر قائم رہا. مکی صورت ہے, اولین مخاطب تو وہی مشرکین ہیں. تو سب سے بڑی کوتاہی اور سب سے بڑا ظلم جو اللہ کی جناب میں انسان کرتا ہے وہ تو شرک ہے. علی ما فرطت فی جنب اللہ. اور دوسری ڈائمنشن اس کی کیا ہوگی کہ اللہ کے حکم کے مقابلے میں میں نے اپنے نفس کی اطاعت کی. یہ بھی تو شرک ہے نا. یہ مضمون بارہا بیان ہوتا رہا. ارائیت من اتخذ الہہ ہوا, کیا آپ نے غور کیا اس شخص کی حالت پر جس کے جی میں جو کوئی نفسانی خواہش انگڑائی لے کر اٹھی اسے پورا کر دیا, حالانکہ خوب جانتا ہے, اچھی طرح سمجھتا ہے کہ اللہ نے اس بات کو حرام قرار دیا ہے, غلط ہے, لیکن اس کے باوجود نفسانی خواہشات جسے کہا گیا نا وہ تین چیزیں جو انسان کو ہلاک کر دینے والی ہیں, فہوم متبعن, وہ خواہش نفس کے جس کی اتباع کر لی جائے. تو علامہ فرطت فی جنب اللہ, یہ بھی بہت بڑی حق تلفی ہے کہ اللہ کا حکم پسے پش ڈال کر انسان اپنے نفس کے حکم کو قبول کرے, اس کی اطاعت کرے. اور پھر یہ کہ جو قرآن حکیم کا مذاق اور تمسخر اڑایا جاتا رہا, شاعر اور مجنون کہا جاتا رہا, اولین مخاطب تو ان آیات کے وہی ہیں نا, مشرکین مکہ. تو ان تقول نفس یا حسرت علی ما فرطت فی جنب اللہ, مبادہ کہ وہ دن آ جائے کہ جب کہ تم بڑی حسرت اور یاس سے یہ کہو, ہائے ہماری شامت جو زیادتی اور ظلم ہم نے اللہ کی جناب میں کیا, وہ ان کنت لمن الساخرین, اور میں تو ہمیشہ جو ہے ٹھٹھا اور مذاق ہی اڑاتا رہا. جو دعوت تھی محمد کی صلی اللہ علیہ وسلم, گویا کہ میں نے تو اپنا ہدف اور ٹارگٹ یہ بنا لیا کہ اس کی نفی کرنی ہے اور اس کی ہنسی اور ٹھٹھے میں اس کو اڑا دینا ہے. او تقول لو ان اللہ ہدانی لکنت من المتقین, اور یہ بھی انسان کی وہی بڑی حسرت اور یاس کے ساتھ جو الفاظ اس کی زبان پر آئیں گے, یا تم یہ مبادہ یہ کہو کہ کاش کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ہدایت ہی دے دی ہوتی, لکنت من المتقین, اور پھر میں متقین میں سے ہو جاتا. اب یہاں سیدھی سی بات ہے, اللہ تعالیٰ زبردستی تو کسی کو ہدایت نہیں دیتا. دل کسی بات کی گواہی دے کہ بات حق ہے اور انسان اس بات کو کچل دے, جیسا کہ قرآن میں کہا گیا نا کما لم یؤمنوا بہ اول مرہ, ایک مرتبہ حقیقت منکشف انسان پر ہو جائے اور دل گواہی دے کہ بات یہ صحیح ہے, انسان اگر اسے قبول نہ کرے, لے تو لحل سے کام لے, تو اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے, انسان کے دل کے اوپر پھر پردے اور غلاف پڑ جاتے ہیں, اور بالآخر یہی پردے اور غلاف ہوتے ہیں جو اس درجے دبیز ہو جاتے ہیں, دل بالکل بند ہو جاتا ہے, جسے قرآن کہتا ہے نا ختم اللہ علی قلوبہم. اگرچہ نسبت اللہ تعالیٰ اپنی طرف لے رہے ہیں کہ ہم نے ان کے دلوں پر, اللہ نے ان کے دلوں پر مہر کر دی, اللہ نے ان کے دلوں کو بند کر دیا, تب اللہ علی قلوبہم, لیکن اصلا تو یہ انسان کی اپنی کمائی ہے, اس پر حق منکشف ہوا, دل نے گواہی دی کہ بات جو محمد کہہ رہے ہیں وہ سچ ہے, لیکن اپنے ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں, مفادات ہیں, لے تو لال سے کام لے رہے ہیں. اسی طرح کا معاملہ ہمارے ہاں ابھی حج کی عبادت گزری ہے, بہت بڑا ہمارے دین میں جو عبادات کا نظام ہے, افضل العبادت اسے کہا گیا, لیکن کتنے ہی لوگ وہ ہیں جو اس کے اندر سستی کرتے ہیں. استطاعت ہے, بہت کچھ ہے, لیکن اس کے باوجود جو ہے حد کے ٹال مٹول کر رہے ہیں, سستی سے کام لے رہے ہیں, آگے بات ٹال رہے ہیں. اگر ان آیات کی آپ تلاوت کیجئے تو اس میں تو بڑے سخت الفاظ ہیں, وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا, جن لوگوں کو بھی استطاعت حاصل ہو چکی ہو, جس طرح صاحب نصاب, جیسے ہی ایک نصاب سے اوپر انسان پہنچے گا تو فوراً زکوٰۃ فرض ہو جائے گی. یہی معاملہ حج کا ہے کہ جب استطاعت اور انسان اس کو خود اسیس کر سکتا ہے کہ وہ کسی کا مقروض نہیں ہے, اس کے پاس اتنا کچھ پس انداز کیا ہوا موجود ہے کہ اس کی غیر موجودگی کی میں اس کے گھر والے بھوکے نہیں رہیں گے, ان کی تمام ضرورتیں, ان کے ایکسپنسز جو ہیں وہ میٹ ہوتے رہیں گے, بلکہ اس سے بھی کہیں آگے اس کے پاس جو ہے اس سے بڑھ کر بہت کچھ موجود ہے, اس کے باوجود ہیلے ہیں, بہانے ہیں, اور کچھ نہیں ہے کہ ابھی اس دفعہ موڈ نہیں ہے,
لیکن یہ کہ وہاں آگے کیا فرمایا، ومن کفر، اور جو شخص بھی اس حقیقت کا انکار کرے گا، یہاں حج کی عبادت کا انکار وہ بھی مراد لیا جا سکتا ہے، لیکن یہ کہ یہاں اصل میں گویا کہ ناشکری کا وہ درجہ کہ جہاں انسان کو پوری طرح استطاعت بھی حاصل ہو، مقدرت بھی حاصل ہو، اور اس کے باوجود وہ حج نہ کر رہا ہو. تو یہاں بھی یہ فرمایا گیا، لو ان اللہ ہدانی لکنت من المتقین، اگر اللہ تعالیٰ مجھے ہدایت دے دیتا تو میں بھی آج کامیاب لوگوں میں سے ہوتا، متقین میں سے ہوتا. او تقول حین تر العذاب، اب یہاں تیسری بات آ گئی، مبادا وہ یہ کہے کہ جبکہ وہ عذاب کو اپنی نگاہوں سے دیکھ لے گا. یہاں بھی دونوں عذاب جو ہے مراد ہو سکتے ہیں، وہ عذاب جو اللہ تعالیٰ آسمان سے بھیجتا رہا مختلف اقوام پر، اس لیے کہ اب توبہ کا دروازہ بند کر دیا جاتا ہے، اللہ کی سنت ہے، یا یہ کہ موت کا جب غرغرہ شروع ہو جائے تب بھی توبہ کا دروازہ بند. اور تیسرے جو فرمایا گیا، جو خاص طور پر سیاق و سباق اگر ہمارے سامنے ہو، تو یہاں جہنم کا عذاب ذکر ہے. او تقول حین تر العذاب، مبادہ وہ کہے جب کہ وہ اس جہنم کے عذاب کو اپنی نگاہوں سے دیکھ رہا ہو، لو ان لی کرۃ فاکون من المحسنین، کاش کہ مجھے ایک موقع اور مل جائے، ایک دفعہ دوبارہ چند دنوں کے لیے دنیا کی زندگی میں دوبارہ بھیج، حیات دنیاوی گویا کہ جو چھوڑ آئے اس میں کچھ ایکسٹینشن ہو جائے، اس میں کچھ دوبارہ جو ہے مجھے موقع مل جائے وہیں دنیا کی زندگی میں کچھ عمل کرنے کا، فاکون من المحسنین، تو میں انتہائی نیکوکار لوگوں میں سے ہو جاؤں گا. اب یہ دیکھیں تین سٹیجز میں، ان تقولا، ان تقولا، او تقولا، جس دن جہنم کو سامنے دیکھو گے تو یہ مختلف جو ہے کہ تعبیرات ہیں جو سامنے آئیں گی. ان تقول نفس یا حسرت علی ما فرطت فی جنب اللہ، بڑی حسرت سے انسان کہے گا کاش کہ میں نے اللہ کے حقوق کو ادا کیا ہوتا. یہاں اس میں یہ نہ سمجھیے کہ حقوق العباد کی کوئی نفی ہو رہی ہے، حقوق العباد اپنی جگہ انتہائی جسے آپ کہیے اہم ہے، بلکہ حقوق اللہ کے معاملے میں تو اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گا، غفور اور رحیم ہے، لیکن حقوق العباد کے معاملے میں کوئی معافی اللہ کی طرف سے نہیں، واضح احادیث موجود ہیں. اور دوسرے نمبر، او تقول لو ان اللہ ہدانی، یا یہ کہ تم یہ کہو کہ کاش کہ اللہ نے مجھے ہدایت دی ہوتی اور میں متقین میں سے ہو جاتا. او تقول حین تر العذاب، یا تم یہ کہو کہ کاش کہ مجھے ایک موقع اور فراہم کر دیا جائے، فاکون من المحسنین، اور میں انتہائی نیکوکار لوگوں میں سے ہو جاؤں. یہ مضمون بھی قرآن حکیم میں بہت سے مقامات پر، سورہ فرقان آیت نمبر 28 وہ ہم پڑھ چکے ہیں، فرمایا تھا، یا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، کاش کہ میں نے فلاں شخص کو اپنا دوست نہ بنایا ہوتا. اب یہ بھی تو حسرت ہے نا انسان کی کہ فلاں شخص کی صحبت تھی نوجوانی میں جس کے ساتھ دوستی کا بندھن بڑا مضبوط ہو گیا، اب وہ مجھے لے کر جن کجراہوں پر چلا ہے، جس گمراہی کے رستوں پر میں جو ہے اس کے پیچھے چلتا رہا، کاش کہ وہ اس دوست کو میں نے اپنا دوست نہ بنایا ہوتا. یا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، فلاں شخص کو میں نے اپنا دوست نہ بنایا ہوتا، اس لیے کہ دوستی بھی تو انسان کو بالآخر تباہی اور ہلاکت تک لے جاتی ہے نا. اخروی تباہی اور ہلاکت تو ہے اپنی جگہ، لیکن اس دنیا میں بھی تباہی اور بربادی مقدر بن جاتی ہے. وہی جو کہا گیا نا کہ تم نیک اور صالح لوگوں کی معیت اختیار کرو، کونو مع الصادقین، کونو مع الصالحین، تمہارے دوستوں میں، تمہارے حلقہ احباب کے اندر وہ لوگ ہونے چاہیے جو اللہ والے ہوں، اللہ سے ڈرنے والے ہوں، شریعت کی پاسداری کرنے والے ہوں. تو انسین چینلز ہوتے ہیں کہ اس صحبت کی وجہ سے بھی انسان کے اوپر اثرات جو مترتب ہوتے ہیں. نیک لوگوں کی، اللہ والوں کی صحبت اختیار کیجئے، آپ کے اندر للہیت پیدا ہوگی، خشیت پیدا ہوگی، انسین چینلز ہیں. اور اس کے بالکل برعکس بھی ہے، بدکاروں کی اور فاسقوں کی اور فاجروں کی صحبت میں اگر آپ وقت گزاریں گے تو یہاں بھی وہی انسین چینل ہیں کہ اپنے اثرات جو ہیں وہ آپ کے اوپر مترتب ہوتے رہیں گے. جیسا کہ قرآن میں بھی صحابہ کرام کو بھی منع کیا گیا نا، منافقین کے پاس نہ بیٹھا کرو، یہ بڑا استہزاء بھی اڑاتے ہیں، تمسخر بھی کرتے ہیں، پھر اشارے کنایوں میں ایسی باتیں کرتے ہیں، اگر ان کی معیت میں، ان کی صحبت میں زیادہ بیٹھو گے تو یہ اثرات تمہارے اوپر مترتب ہوتے چلے جائیں گے، لہذا منع کر دیا گیا صحابہ کرام کو. تو او تقول حین تر العذاب، لو ان لی کرۃ، کاش کہ مجھے ایک موقع اور فراہم کر دیا جائے، فاکون من المحسنین، اور میں بہت ہی محسنین میں سے، احسان کرنے والوں میں سے ہو جاؤں. بلا، کیوں نہیں، قد جاءتک آیاتی،
اب یہاں وہ دلیل ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے پیش کی جا رہی ہے، تمہارے پاس تو ہماری آیات، قرآنی آیات بھی، اور جو پہلی اقوام تھی تو جو معجزات وہ نبی اور رسول لے کر آئے وہ بھی اسی میں آ گئے. قد جاءت کا آیات ہی میری آیات، میری روشن دلائل، میرے معجزات تم تک پہنچے. فکذبت بها، اور تم نے ان کو جھٹلا دیا. اصل پاؤں کی بیڑی کیا تھی؟ اپنا وہی آبائی دین جو چلا آ رہا ہے، اسے چھوڑنے کو تیار نہیں. اور یہ آج بھی آپ دیکھ لیجئے کہ آپ کو یہ مثالیں مل جائیں گی. مسلکاً اگر کوئی شخص فرض کیجئے کسی ایک خاص مسلک سے متعلق ہے، تو بہت ہی انگلیوں پر گنے جانے والے لوگ ہوں گے جو اس مسلک کو ترک کر کے کسی اور مسلک کو اختیار کریں، ورنہ جو مسلک چلا آ رہا ہے آبا و اجداد کا، عزا و اقارب کا، اسی کے اوپر قائم رہتے ہیں. تو اسی طرح جو دین چلا آ رہا تھا، جو اپنے تئیں سمجھتے تھے کہ دین ابراہیمی ہے، تو ان کے لیے کیسے ممکن تھا کہ اس کو چھوڑ دیتے؟ فکذبت بها، آیات کو جھٹلا دیا، معجزات کا انکار کیا. واستکبرت، اور سب سے بڑی بیماری جو انسان میں ہے وہ استکبار ہے. اس سے بڑا تکبر کیا ہوگا کہ اللہ کے حکم، اپنا خالق، اپنا مالک، تمہارا رب، تمہاری ہر احتیاج کو پورا کرنے والا ہے. بجائے کہ اس کے لیے شکر گزاری کی روش اختیار کرو، اس کے احکامات کو اگر پاؤں تلے روندا جا رہا ہو، تو اس سے بڑا تکبر اور استکبار کیا ہوگا؟ جیسے کہا گیا نا کہ میری عبادت سے استکبار کرنے والے، میری بندگی اور میری غلامی اختیار کرنے میں بڑے متکبر ہیں، میرے احکامات کو پاؤں تلے روندتے ہیں، یہ استکبار ہے. اور یہ کبر اور غرور اور گھمنڈ جو اللہ تعالیٰ کو انتہائی ناپسند ہے. تو چارج ان کے اوپر کیا ہے؟ فکذبت بها، ان آیات کی تم نے تکذیب کی، رسولوں کی دعوت کو ٹھکرایا، جھٹلایا. واستکبرت، اور استکبار کیا، گھمنڈ اور غرور میں مبتلا ہو گئے. وکنت من الکافرین، اور نتیجہ کیا نکلا، بالآخر انکار کرنے والوں میں سے رہے. ویوم القیامت تر الذین کذبوا علی وجوہہم مسودا، اور قیامت کے دن تم دیکھو گے ان لوگوں کو کہ جنہوں نے اللہ پر بڑے بڑے جھوٹ باندھے تھے، اللہ کی حق تلفی کی تھی، شرک سب سے بڑا ظلم، سب سے بڑا جھوٹ. وجوہہم مسودہ، ان کے چہرے اس دن ہوں گے بالکل سیاہ. ہمارے ہاں بھی عام طور پر یہ استعمال ہوتا ہے کہ جھوٹے کا منہ کالا، یہاں بھی جھوٹ کا ذکر ہے نا، کذبو. ایک تو ہے انسانی معاملات کے اندر جھوٹ بولنا، ایک اللہ کے معاملے میں جھوٹ بولنا. بازی بازی بارش ہے بابا ہم بازی. کسی اور کے ساتھ اگر آپ مذاق کر رہے ہیں، اپنے ہمجولیوں کے ساتھ، اپنے ایج میٹس کے ساتھ، تو بات دوسری ہے. بزرگوں کی اگر پگڑیاں اچھالنے لگے، ان کے داڑھی کھینچنے لگے، تو یہ تو ناقابل معافی جرم ہے. تو جھوٹ کا معاملہ انسانوں کے آپس کے بین الانسانی معاملات میں بھی، لعنت اللہ علی الکاذبین، اللہ کی لعنت ہوتی ہے ایسے لوگوں پر، کجا یہ کہ اللہ پر جھوٹ باندھا جا رہا ہو. کذبوا علی اللہ، جو اللہ پر جھوٹ باندھتے رہے، اللہ کی آیات کا انکار کرتے رہے، رسولوں کا استہزاء کرتے رہے، قیامت کا انکار کرتے رہے، اللہ کے لیے بیٹیاں یا بیٹے تسلیم کر لیے، یہ تمام چیزیں ہیں جو افتراء میں آتی ہیں، جھوٹ باندھنا اللہ کی طرف. اور ان کا انجام کیا ہوگا؟ وجوہہم مسودہ، ان کے چہرے بالکل سیاہ ہوں گے اس دن. یوم القیامہ کا ذکر پہلے ہو چکا، ویوم القیامت تر الذین کذبوا علی اللہ وجوہہم مسودہ. یہ مضمون جو ہے بڑی وضاحت کے ساتھ سورہ آل عمران میں بیان ہو چکا ہے، صرف وہ آیات ان کا ترجمہ میں آپ کے سامنے رکھ دوں. قیامت کا نقشہ کھینچا گیا، یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ، وہ دن کے جس دن چند چہرے وہ ہوں گے جو بڑے سفید ہوں گے، چمکدار، دمکتے ہوئے چہرے، شاد و فرحاں چہرے. وتسود وجوہ، اور کچھ چہرے ہوں گے کملائے ہوئے، پشمردہ، سیاہ چہرے. فاما الذین اسودت وجوہہم، پس وہ لوگ کہ جن کے چہرے اس دن سیاہ ہوں گے، بالکل کملائے ہوئے، بے رونق چہرے ہوں گے، لٹکے ہوئے چہرے. اکفرتم بعد ایمانکم، یہاں نوٹ کیجئے، کیا تم نے ایمان لانے کے بعد کفر کیا؟ اب یہاں صرف وہ مرتدین مراد نہیں ہے، دل نے گواہی دی کے بعد سچ ہے، اور اس کے باوجود جو ہے وہی جو پاؤں کی بیڑیاں بنی ہیں اپنے مفادات، ویسٹڈ انٹرسٹ، لہذا کفر کے اوپر جمے رہے، اسی پر اڑے رہے. اکفرتم بعد ایمانکم فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون، تو اب یہ عذاب ہے جہنم کا جو تمہارے سامنے ہے، اب اس کا مزہ چکھو.
یہ انجام کن لوگوں کا ہے؟ فَأَمَّا الَّذِينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ، وہ لوگ کہ جن کے چہرے اس دن سیاہ ہو چکے ہوں گے. وَأَمَّا الَّذِينَ ابْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ، اگلی آیت میں آیا، اور وہ لوگ کہ جن کے چہرے اس دن دمک رہے ہوں گے، چمک رہے ہوں گے، شادم فرحاں، کھلے ہوئے چہرے، سفید چہرے. ففی رحمت اللہ، وہ ہوں گے اس دن اللہ کی رحمت میں. اللہم ربنا اجعلنا منہم. اب یہ رحمت اللہ کی، جو نور، جیسا کہ قرآن کہتا ہے نا کہ اللہ تعالیٰ نور عطا فرمائے گا، جو ان کے چہروں کو بھی مرور کرے گا، ان کے سامنے جو ہے پل صراط کا جو بڑا مشکل مرحلہ ہے اس میں بھی ان کی رہنمائی کرے گا، ان کے لیے روشنی فراہم کرے گا، ان کے داہنی طرف بھی نیک اعمال کا نور بھی موجود ہوگا. وَأَمَّا الَّذِينَ ابْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ، بس وہ لوگ کہ جن کے چہرے اس دن بڑے چمکدار ہوں گے، سفید چہروں کے مالک ہوں گے. ففی رحمت اللہ ہم فیہا خالدون، وہ ہوں گے اللہ کی رحمت میں اور اس میں رہیں گے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. اور اسی مضمون کو قرآن میں اور بھی بہت سے مقامات پر بیان کیا گیا. سورہ قیامہ، وجوہ یومئذ ناظرۃ الی ربہا ناظرہ، وہ چہرے کے جو اس دن بڑے تر و تازہ چہرے ہوں گے، بڑے کھلے ہوئے سرسبز چہرے، اپنے رب کی رحمت کی امید لیے ہوئے. وجوہ یومئذ باسرۃ، یہاں مسودہ کہا گیا، وہاں باسرہ کہا گیا. باسرہ کسے؟ بالکل مایوس، مایوسی جن کے چہروں پر تھپی ہوئی ہوگی، لٹکے ہوئے ہیں، بے رونق چہرے ہیں. وجوہ یومئذ باسرۃ تظن ان یفعل بها فاقرہ، اور وہ خوب گمان کر رہے ہوں گے، انہیں یقین ہوگا اس بات کا کہ اب ان کے ساتھ وہ سلوک ہونے والا ہے جو ان کی ریڑھ کی ہڈی کو چکنا چور کر دے گا. انجام تو سامنے نظر آ رہا ہے. اسی طرح سورہ عبس میں فرمایا گیا، وجوہ یومئذ مسفرۃ ضاحکۃ مستبشرۃ. ان مقامات پر تو صرف ایک اصطلاح استعمال ہوئی تھی، سورہ عبس میں تین اصطلاحات. وجوہ یومئذ مسفرۃ، مسکراتے ہوئے چہرے، ہنستے ہوئے چہرے. ضاحکۃ، بہت ہی شاد و فرحاں، خوشی سے کھلے ہوئے چہرے. مستبشرۃ، وہ چہرے کے جو گویا کہ بڑی خوشخبری کی امید لیے ہوئے. اب یہاں تین اصطلاحات آ گئی، لیکن گویا کہ قیامت کے دن کا جو ذکر کیا جا رہا ہے تو اب ابیضت وجوہہم اسودت وجوہہم بھی آ گیا. یہاں جو فرمایا گیا علی وجوہہم مسودہ، وہ بالکل سیاہ چہرے ہوں گے. اور اسی طرح پھر جو تین اصطلاحات یہاں آئی ہیں، وہ وجوہ یومئذ مسفرۃ ضاحکۃ مستبشرۃ، اور اس کے مقابل میں وجوہ یومئذ علیہا غبرۃ ترہقہا قطرہ، غبار آلود، تکے ہوئے، مضمئل، جسے آپ کہیے کہ وہ چہرہ کہ جس کے اوپر کہیں کوئی مایوسی نہیں ہے، بالکل مایوس زدہ چہرے، جس کے کہیں رحمت کی امید نہیں ہے. تو ویوم القیامت تر الذین کذبوا علی اللہ وجوہہم مسودہ الیس فی جہنم مثوا للمتکبرین، کیا جہنم ہی ٹھکانہ نہیں ہوگی ان لوگوں کی کہ جنہوں نے تکبر اختیار کیا. دیکھیے اس سے پہلے بھی ہم نے پڑھا، ایک آیت پہلے، بلا قد جاءت کا آیاتی فکذبت بها واستکبرت، اور یہاں پھر آگیا الیس فی جہنم مثوا للمتکبرین. گویا کہ یہاں وہی بات ہے کہ اس سے بڑا استکبار کوئی نہیں ہے کہ اپنے رب، اپنے خالق، اپنے مالک کے احکامات کو انسان پاؤں تلے روندے اور اپنے آپ کو فوقیت دے اللہ کے احکامات پر عمل کرنے سے. وَيُنَجِّ اللَّهُ الَّذِينَ اتَّقَوْا بِمَفَازَتِهِمْ، اور اللہ تعالیٰ نجات عطا فرمائے گا، بچا لے گا ان لوگوں کو جنہوں نے تقوی اختیار کیا. وہ مضمون ہم پڑھ چکے، اِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا، اللہ تعالیٰ تمام گناہوں کو معاف فرما دے گا. شرائط آگے بیان کر دی گئی، وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ نمبر ایک، وَأَسْلِمُوا لَهُ مِن قَبْلِ أَن يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ، فرما برداری اختیار کرو اپنے رب کی. اور نمبر تین، وَاتَّبِعُوا أَحْسَنَ مَا أُنزِلَ إِلَيْكُمْ، اور اتباع کرو اس کلام کا جو اللہ نے نازل کیا ہے، اس میں بہترین انداز میں ان احکامات کی تعمیل کرو. یہاں فرمایا وَيُنَجِّ اللَّهُ الَّذِينَ اتَّقَوْا بِمَفَازَتِهِمْ، اللہ تعالیٰ انہیں کامیابی، فوز و فلاح تک پہنچا دے گا جو ان کے بچاؤ کی جگہ ہے، وہ جنت جو ان کے لیے تیار کی ہے ان کے تقوی کی وجہ سے، اور بچا لے گا اللہ تعالیٰ انہیں اس سے، وہ جو جہنم کا عذاب ہے. لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون، نہ تو انہیں کوئی تکلیف یا مضرت اس دن پہنچے گی اور نہ ہی کسی غم کے اندر مبتلا ہوں گے. آگے بھی نقشہ کھینچا جائے گا، وسیق الذین اتقوا الی الجنۃ زمرا، اور لے جایا جائے گا بڑی عزت اور اکرام کے ساتھ ان لوگوں کو جنہوں نے تقوی کی روش اختیار کی تھی. یہاں بھی وہی تقوی آ گیا،
تو اصل شے جو درکار ہے مجھ سے اور آپ سے وہ اصل میں تقویٰ ہے. جیسا کہ حدیث میں بھی آیا کہ اللہ کا خوف, اللہ سے ڈرنا, خواہ تم علانیہ ہو خواہ اپنے پوشیدہ طور پر مخفی ہو, گویا کہ فل وہ الفاظ جو حدیث کے ہیں, التقویٰ فی السر والعلانیہ. یہ نہ ہو کہ تقویٰ صرف لوگوں کے دکھانے کے لیے ہو اور صرف لباس تقویٰ جو ہے وہی ظاہر تقویٰ سامنے موجود ہو اور انسان کی جلوت جو ہے جلوت کے مقابلے میں اس کی خلوت جو ہے اس کے بالکل برعکس ہو. اللہ خالق کل شیء, اللہ تعالیٰ ہر شے کا خالق ہے, وہو علی کل شیء وکیل, اور وہی ہر شے پر نگہبان ہے. لہو مقالید السماوات والارض, اسی کے ہاتھ میں کنجیاں ہیں اس زمین و آسمان کی. مراد کیا ہے؟ اختیار اسی کا ہے. جس طرح کہیں بھی آپ داخل ہونے کے لیے اگر کوئی لاک ہے تو اس کو کھولیں گے تو آپ اندر داخل ہوں گے نا, اسی طرح یہ کائنات جو ہے جو قرآن میں کہا گیا نا, اس نے اس زمین و آسمان کو چھ دنوں میں پیدا کیا, ثم استوى علی العرش, اور اس کے بعد وہ متمکن ہو گیا عرش پر. گویا کہ اس پوری کائنات کا کنٹرول اب اللہ کے پاس ہے. یہ کائنات کتنی وسیع و عریض ہے اس کے بارے میں ہمارے الفاظ نہیں ہے کہ اس کا احاطہ کر سکے, لیکن یہ جو چھوٹی سی ہماری زمین ہے, جو گلوب ہے, اس پر بھی ہواؤں کا چلنا ہے, بارش کا برسنا ہے, زلزلے ہیں, سونامی ہے, یہ کیسے ہو رہے ہیں؟ گویا کہ جسے آپ کہیے کو مائکروسکوپیکلی بھی, جو مائکروسکوپیکلی سب سے چھوٹی شے ہو سکتی ہے وہ زمین, اس میں بھی ہر شے جو وقوع پذیر ہو رہی ہے. ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبراہ, کوئی واقع ہونے والی یا کوئی حادثہ یا کوئی تبدیلی پیدا نہیں ہوتی جب تک کہ اللہ کا اذن نہ ہو, اللہ کے علم کتاب میں پہلے سے لکھا ہوا موجود ہے. ما اصاب من مصیبت الا باذن اللہ, تمہاری جان پر بھی کوئی شے واقع نہیں ہو سکتی, کوئی تکلیف, کوئی مضرت, کوئی بیماری, جب تک کہ اللہ کا حکم نہ ہو, الا باذن اللہ, اللہ کے حکم کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا. تو اس پوری کائنات پر اللہ کا اختیار ہے. یدبر الامر, جیسا کہ فرمایا گیا نا, وہ اپنے حکم, اپنے جو بھی امر ہے اس کی تدبیر فرماتا ہے. لہو مقالید السماوات والارض, اس کے پاس ہے کنجیاں, اسی کے پاس اختیار ہے, بادشاہی بھی اسی کی ہے, راج بھی اسی کا ہے, حکومت بھی اسی کی ہے زمین و آسمان پر. والذین کفروا بآیات اللہ اولئک هم الخاسرون, اور جو لوگ بھی اللہ کی آیات کا کفر کرتے ہیں, آیات قرآنیاں, یہ مکی صورت ہے, جو بھی مکہ کے رہنے والے تھے ابتدائی کفر انہوں نے کس کا کیا؟ حضور کی دعوت کو رد کیا, قرآن حکیم کی آیات کا کفر کیا, اس کا انکار کیا. اولئک هم الخاسرون, یہی وہ لوگ ہیں جو تباہی اور ہلاکت سے دوچار ہونے والے ہیں. قل افغیر اللہ تامرونی اعبد ایھا الجاہلون, اب یہ آخری دو رکوع جو اس سورہ مبارکہ کے ہیں بہت ہی جامع ہیں, اور یہ والد محترم ڈاکٹر اسرار احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو بھی انتہائی محبوب تھا یہ مقام, اور مجھے بھی یاد ہے, اور جو حضرات بھی ان کے پیچھے جہری نمازیں جو ہیں وہ ادا کرتے رہے ان کے بھی یادداشت میں محفوظ ہوگا کہ فجر کی نماز ہو یا کوئی اور عشاء کی جس میں کوئی طویل قراءت ہوتی ہے تو ہمیشہ جو ہے ڈاکٹر صاحب اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے انہی آیات کو اکثر و بیشتر پڑھا کرتے تھے اور خاص انداز میں پڑھتے تھے. گویا کہ وہ کہ جس کو علامہ اقبال نے کہا نا, تیرے ضمیر پر جب تک نہ ہو نزول کتاب, گرہ کو شاہ نہ راضی نہ صاحب کشاف, تو ان آیات کو مجرد سنتے ہوئے بھی انسان ان کے اثرات جو ہے وہ محسوس کرتا تھا اپنے دل کے اوپر. تو قل افغیر اللہ تامرونی اعبد ایھا الجاہلون, اے نبی کہہ دیجئے کیا تم مجھے حکم دیتے ہو کہ میں عبادت کروں, پوجا کروں, پکاروں اللہ کے سوا کسی اور کو؟ ایھا الجاہلون, اے جاہلو. یہ کہ قرآن حکیم جو انداز اختیار کرتا ہے اس میں کوئی معاذ اللہ بڑے سخت الفاظ نہیں ہے, لیکن یہ جاہل کے لفظ تو یہاں ہے. ہمارے ہاں عام طور پر جاہل کا لفظ جو ہے وہ ایک گالی کے طور پر استعمال ہوتا ہے, اور عموماً استعمال ہوتا ہے عالم کے مقابلے میں جاہل, لیکن یہ کہ اس جہالت کا جو قرآن کہہ رہا ہے جسے جاہل, اس کے اندر جذباتی پن ہے, شارٹ ٹیمپرڈ آدمی جو بغیر کچھ سوچے سمجھے جو اچانک فیصلہ کر لے اس کے اوپر خوب جم بھی جائے, یہ جاہل کہلاتا ہے. جبکہ قرآن حکیم اس کے مقابلے میں حکمت ہے. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ, وہ ہے کہ جہالت ہے اگر ایک انتہا تو دوسری انتہا جو ہے اس کی حکمت ہے, دانائی ہے, دانش ہے, وزڈم ہے. فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا, جیسا کہ کہا گیا وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا, جس شخص کو بھی اللہ تعالیٰ حکمت عطا فرما دے اسے تو گویا کہ بہت بڑا خزانہ عطا ہو گیا, دانش
اور اس کے اندر علم و فکر کی ایک پختگی، اصل شے تو یہ مطلوب ہے. تو جاہل کسے کہیں گے؟ جو جذباتی انسان ہے، اکھڑ انسان. تو ایوہ الجاہلون، اے جاہلو، کیا تم مجھے حکم دیتے ہو؟ دیکھیں تامرونی کا لفظ یہاں آیا، لیکن یہ تین اس کی ڈائمینشنز ہیں. ایک تو حکم دینا، ظاہر ہے کہ وہ مکہ والے حضور کو حکمن تو نہیں کہہ رہے تھے، یہ الگ بات ہے کہ انہوں نے حضور کی دعوت کی نفی کی تھی، لیکن یہ کہ حضور کو حکم دینا اس بات کا کہ تم اللہ کے سوا کسی اور کو مانو. جو بھی پیروکار تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے لیے انہوں نے دنیا کی زندگی اس کو جہنم بنا دیا تھا، شدید ترین پرسیکیوشن. تو حکم دینا بھی مراد ہے، مشورہ دینا بھی مراد ہے، دباؤ ڈالنا، پریشرائز کرنا، ٹیمپٹیشنز ہیں، لالچ ہیں. اور گویا کہ یہ پیش کر کے، ٹیمپٹیشنز دے کر جو ہے اس دعوت کی، جسے آپ کہیے وہ عزم اور وہ جو کوہ گراں حضور کا تھا، اس کے اندر کوئی تزلزل پیدا کرنا. تو کیا تم چاہتے ہو کہ میں اللہ کے سوا اور کسی کو اپنا رب مانوں، کسی اور کی پوجا کروں، کسی اور کی بندگی اختیار کروں؟ وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ، درا حالکہ تمہاری طرف بھی یہ بات وحی کر دی گئی اس قرآن میں، اور تم سے پہلے اللہ نے جو صحیفے نازل کیے اس میں بھی یہی بات موجود تھی. لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ، کہ اگر تم نے شرک کیا تو تمہارے تمام اعمال، یہاں اعمال سے مراد نیکیاں ہیں. ہر انسان کے اندر گویا کہ ایک خواہش موجود ہوتی ہے، اندر ضمیر تو ہے نا، خواہ کتنی ہی حرام خوری کر رہا ہو، لیکن یہ کہ کچھ نہ کچھ اس نے رستہ رکھا ہوتا ہے اللہ کو خوش کرنے کے لیے بھی. کوئی مسجد کو چندہ دے دیا، کہیں کوئی اے سی لگوا دیے، کوئی جو ہے خیرات خانہ کھول دیا، کہیں کسی کے لیے کوئی سرائے تعمیر کر دی، کوئی پانی کی سبیل لگا دی. یہ انسان اپنی جو حس اندر موجود ہے، ضمیر جو اسے کاٹتا ہے اس اپنی حرام خوری کے اوپر اور پھر یہ کہ غلط کاموں کے اوپر، اس کو سلانے کے لیے جو ہے انسان اس قسم کے کام کرتا ہے. تو یہ جو بھی تمہاری، لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ، تمہارے وہ اعمال جنہیں تم نیکیاں سمجھتے رہے. اور سورہ حج میں یہ فرمایا گیا تھا کہ تم یہ سمجھتے ہو کہ اس مسجد کو آباد کرنا بڑی نیکی ہے، جو حاجی آتے ہیں عمرے کے لیے آ رہے ہیں ان کے لیے کوئی کھانے پینے کا بندوبست کر لینا، ان کے لیے رہائش اور سکنے کا اہتمام کرنا، یہ سمجھتے ہو بہت نیکی کا کام ہے، جبکہ تم نے اس گھر کو جو ہے شرک کی بدترین آمادگاہ بنا رکھا ہے. گویا کہ وہ نیکیوں کا تصور اپنا اپنا جو ہے ان لوگوں کا موجود تھا، لیکن جو بھی نیکیاں تم نے اپنے اس ضمیر کی خلش کو دبانے کے لیے کی تھی، تمام کی تمام، لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ، تمام اکارت قرار دے دی جائیں گی. لَئِنْ أَشْرَكْتَ، اگر تم نے شرک کیا، لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اور تم انتہائی تباہ و برباد ہونے والوں میں سے ہو جاؤ گے. بل اللہ فاعبد وکن من الشاکرین، یہاں دیکھیں عبادت اور شکر گزاری، یہ دونوں یہاں اکٹھا ان کو احاطہ کر لیا گیا، بلکہ اللہ ہی ہے کہ جس کی تم پر پرستش لازم ہے. پوجو تو اللہ کو پوجو، اسی کو اپنا رب مانو، اسی کا حکم مانو، عبادت کے تمام تقاضے ادا کرو. وکن من الشاکرین، اور ہو جاؤ شکر گزار لوگوں میں سے. گویا کہ عبادت کی انتہا بھی شکر گزاری ہے، جیسا کہ سورہ لقمان کا بھی میں نے آپ کو حوالہ دیا تھا، وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ، حکمت اور دانائی اور عقل و شعور کی پختگی، اس کی انتہا کیا ہے، عملاً اس کا مظہر کیا ہوگا، شکر گزاری اللہ کے لیے. اور یہاں دیکھیں عبادت، اور عبادت وہ جو ہم پہلے پڑھ چکے، فَاعْبُدِ اللَّهَ مُخْلِصًا لَهُ الدِّينَ، خلوص فی العبادت، اخلاص فی العبادت، اللہ کی فرما برداری اختیار کرنا اور کلیتاً اپنے آپ کو اللہ کا مطیع فرمان کرنا. وَكُم مِّنَ الشَّاكِرِينَ، اور اللہ کے شکر گزار بندوں میں سے بن جاؤ. اللہ تعالی ہمیں واقعتاً عبادت کے تقاضے ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارا شمار جو ہے شکر گزار لوگوں میں سے فرمائے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.